گرامی قدر ملت میں سوں وطن عزیز کا خوبصورت شہزادہ شہر بہاڑی سے یہ آواز اٹھی اور ملک کے کونے کونے میں اب سنی جاتی ہے اور بے پناہ عزتوں سے اللہ نے نواز رکھا ہے۔ محترم بھائی شان عمر سعیدی تشریف لائیں اور ہماری خوشبختی ہے کہ راؤ محمد آصف اتاری صاحب یقیناً ایک ایک دن میں چار چار پانچ پانچ دفعہ آپ حاضری پیش کرتے ہیں، آپ بھی گوناگون مصروفیات میں سے وقت نکال کر تشریف لے آئے ہیں، خوش آمدید کہتا ہوں۔ آپ مل کے ذرا نعرہ لگائیں، شان عمر سعیدی نذرانہ عقیدت پیش کر رہے ہیں، نعرہ تکبیر۔ پیچھے آواز کم ہے، آپ اوپر نہ دیکھیں، اگر آنکھ میں آنسو ہیں تو نگاہیں نیچی کرو، وہ دلوں کی باتیں بھی جانتے ہیں نا۔ بولو گے نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، اللہ محمد شہر یار، حاجی خواجہ قطب فرید۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، صدق اللہ العظیم۔ تمام حاضرین محفل کو السلام علیکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، آواز نہیں آئی ابھی، دعا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ بھائی مبارکباد پیش کرتا ہوں آج کی انتظامیہ جنہوں نے بڑے ہی دوست کو احتشام کے ساتھ ہر سال کی طرح اس سال بھی آقا کے اس خوبصورت جشن کو آرگنائز کیا ہے۔ مشکور ہوں میرے برادر محترم جناب عبد الرحمان صاحب اور قبلہ جناب مشتاق صاحب اور تمام دوست، دعا کرتا ہوں میرا پڑھنا، آپ کا سننا اور میرے بھائیوں کا اس محفل کو سجانا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، محبت کہیے آمین۔ آئیے مجھے جو وقت دیا ہے عبد الرحمان بھائی نے اس میں چند منٹ چھوڑتے ہوئے اپنی حاضری کو میں نے مکمل کرنا ہے، ایک دو جگہ اور حاضری ہے، آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ تمام دوست ایک دفعہ اپنی حاضری آقا لشپال کی بارگاہ میں لگوانے کے غرض سے درود پاک پڑھیں، کوئی بھی زبان خاموش نہ رہے، سبھی حضور کے ثنا کا بن جائیں اور محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیں گے۔ صلی اللہ علیہ شاہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ مینوں بھائی نے حکم دیتا کم دے بارے تعالیٰ تو اپنے حاضر دے گاس کر رہے ہیں، مالک الملک لا شریک لہ وحدہ لا الہ الا ہو، شمس تبریز در خدا تعالی خوشبخواں، لا الہ الا ہو، اللہ رحم فرما۔